بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا ولا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا واسبحوه بكرة يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا يا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يسلم
وسلم عليك يا حبيب الله چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشمے
عالم سے چھپ جانے والے میری چشم عالم سے چھپ جانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا ارے کا موقع ہے او جانے والے ارے سر کا موقع ہے او جانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے غریبوں فقیروں کے ٹھہرانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے اور میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ جب جاتا نے والے کے رستے میں ہے جب جاتا نے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دے اپنے رحمت برستا نہیں دیکھ کر ابرے رحمت بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے بدوں پر بھی برسانے برسانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے کشف تجا بی جمالی حسن جمی اوہی سالی صلو علیہ و آلی کی نہ کیتا یار
ਇੱਕ ਯਾਰ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਨਾ ਕੀਤਾ ਯਾਰ ਨੇ, ਇੱਕ ਯਾਰ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਨਾ ਕੀਤਾ ਯਾਰ ਨੇ, ਇੱਕ ਯਾਰ ਵਾਸਤੇ ਰੱਬ ਮਹਿਫਿਲਾਂ ਸਜਾਈਆਂ ਨੇ, ਸਰਕਾਰ ਵਾਸਤੇ ਰੱਬ ਮਹਿਫਿਲਾਂ ਸਜਾਈਆਂ ਨੇ, ਸਰਕਾਰ ਵਾਸਤੇ ਦਿਲ ਯਾਦ ਲਈ ਬਣਾਇਆ ਏ, ਤਾਰੀਫ ਲਈ ਜ਼ਬਾਨ, ਦਿਲ ਯਾਦ ਲਈ ਬਣਾਇਆ ਏ, ਤਾਰੀਫ ਲਈ ਜ਼ਬਾਨ, ਅੱਖੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦੀਦਾਰ ਵਾਸਤੇ, ਅੱਖੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦੀਦਾਰ ਵਾਸਤੇ, ਸਦਕਾ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਦਾ ਬਖਸ਼ੇ ਖੁਦਾ ਸ਼ਿਫਾ, ਸਦਕਾ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਦਾ ਬਖਸ਼ੇ ਖੁਦਾ ਸ਼ਿਫਾ, ਮੰਗੋ ਦੁਆਵਾਂ ਮੇਰੇ ਜੇ ਬਿਮਾਰ ਵਾਸਤੇ, ਮੰਗੋ ਦੁਆਵਾਂ ਮੇਰੇ ਜੇ ਬਿਮਾਰ ਵਾਸਤੇ, ਰਹਿਮਤ ਉਹਦੀ ਨੇ ਲੈ ਲਿਆ ਆਪਣੀ ਪਨਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਰਹਿਮਤ ਉਹਦੀ ਨੇ ਲੈ ਲਿਆ ਆਪਣੀ ਪਨਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਾਏ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦੋ ਚਾਰ ਵਾਸਤੇ, ਪਾਏ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦੋ ਚਾਰ ਵਾਸਤੇ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦੀਦਾਰ ਆਪਣੇ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦੀਦਾਰ ਆਪਣੇ, ਕਈ ਕਈ ਤਰਸਦੇ ਨੇ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਦੀਦਾਰ ਵਾਸਤੇ, ਕੀ ਨਾ ਕੀਤਾ ਯਾਰ ਨੇ, ਇੱਕ ਯਾਰ ਵਾਸਤੇ ਰੱਬ ਮਹਿਫਿਲਾਂ ਸਜਾਈਆਂ ਨੇ, ਸਰਕਾਰ ਵਾਸਤੇ, ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਵਸੱਲਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਹਬੀਬ ਅੱਲਾ, ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਵਸੱਲਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਹਬੀਬ ਅੱਲਾ। ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ
ਵੰਦੇਰੀਏ ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਵੰਦੇਰੀਏ ਕਿਉਂ ਜਿੰਦੜੀ ਉਦਾਸ ਗਨੇਰੀਏ ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਵੰਦੇਰੀਏ ਕਿਉਂ ਜਿੰਦੜੀ ਉਦਾਸ ਗਨੇਰੀਏ ਲੋ ਲੋ ਵਿੱਚ ਸ਼ੌਕ ਚੰਗੇਰੀਏ ਲੋ ਲੋ ਵਿੱਚ ਸ਼ੌਕ ਚੰਗੇਰੀਏ ਅੱਜ ਨੈਣਾਂ ਲਾਇਆਂ ਕਿਉਂ ਜੜੀਆਂ ਅੱਜ ਨੈਣਾਂ ਲਾਇਆਂ ਕਿਉਂ ਜੜੀਆਂ ਮੁਖ ਚੰਨ ਬਦਰ ਸ਼ਾਨੇ ਮੁਖ ਚੰਨ ਬਦਰ ਸ਼ਾਨੀਏ ਮਤ ਚਮਕ ਦਿਲਾਟ ਨੂਰਾਨੀਏ ਮਤ ਚਮਕ ਦਿਲਾਟ ਨੂਰਾਨੀਏ ਕਾਲੀ ਜ਼ੁਲਫ ਤੇ ਅੱਖ ਮਸਤਾਨੀਏ ਮਹਿਮੂਰ ਕੀਆਂ ਹਨ ਮਤ ਪਰੀਆਂ ਮਹਿਮੂਰ ਕੀਆਂ ਹਨ ਮਤ ਪਰੀਆਂ ਇਸ ਸੂਰਤ ਨੂੰ ਇਸ ਸੂਰਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜਾਨਾਂ ਕਿ ਜਾਨੇ ਜਹਾਨਾਂ ਕਿ ਜਾਨੇ ਸੱਚਿਆ ਖਤ ਰੱਬ ਦੇ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨਾ ਖਾਂ ਸੱਚਿਆ ਖਤ ਰੱਬ ਦੇ ਮੈਂ ਸ਼ਾਨਾ ਖਾਂ ਜਿਸ ਸ਼ਾਨ ਥੀ ਸ਼ਾਨਾ ਸਭ ਬਣੀਆਂ ਜਿਸ ਸ਼ਾਨ ਤੇ ਸ਼ਾਨਾ ਸਭ ਬਣੀਆਂ ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੀ ਵੰਦੇਰੀਏ ਕਿਉਂ ਜਿੰਦੜੀ ਉਦਾਸ ਗਨੇਰੀਏ ਲੋ ਲੋ ਵਿੱਚ ਸ਼ੌਕ ਚੰਗੇਰੀਏ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲਮ ਅਲੈਕਾ ਹਬੀਬੱਲਾਹ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਨੇ ਤੇਰੀ ਕੋਈ ਮਿਸਾਲ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਕੋਈ ਤੇਰੀ ਨਾ ਮਿਸਾਲ ਦਾ
میں لب کے لیا کتوں سونا تیرے نال دا میں لب کے لیا کتوں سونا تیرے نال دا چہرہ تیرا نور ونڈے ساری کائنات نو چہرہ تیرا نور ونڈے ساری کائنات نو رب وی درود بھیجے ایک تیری ذات نو رب وی درود بھیجے ایک تیری ذات نو دو جگ قیدی تیری زلف دے جال دا میں لب کے لے آواں کتھوں سونا تیرے نال دا میں لب کے لے آواں کتھوں سونا تیرے نال دا تیریاں تے صفتاں دا آقا کوئی وی جواب نہیں آقا تیریاں صفتاں دا کوئی تے جواب نہیں تسیں تے کتے تیرے غلاماں دا جواب نہیں تسیں تے کتے تیرے غلاماں دا جواب نہیں حوراں نوں تروپ ونڈے حبشی بلال دا حوراں نوں تروپ ونڈے حبشی بلال دا میں لب کے لے آواں کتوں سونا تیرے نال دا مکے رہن والیا مدینے جان والیا مکے رہن والیا مدینے جان والیا ٹوٹے کھان والیا کھان والیاں نوں سینے لان والیا تیرے باجوں ٹکیاں نوں کوئی نہ سنبھالدا تیرے باجوں ٹکیاں نوں کوئی نہ سنبھالدا دنیا تے آیا کوئی تیری نام سال دا میں لب کے لے آواں کتھوں سونا تیرے نال دا نبی کا لب پہ جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کے جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا نبی تو سائم سبھی ہے آلہ ہے رتبے سب کے عظیم و بالا نبی تو سائم سبھی ہے آلہ ہے رتبے سب کے عظیم و بالا مگر جو آخر میں آمینہ کا مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا
لب پہ جو ذکر ہے بے مثالا یا کمالا یا تیری دعاؤں کی بدولت آزا بے رب سے بچے ہوئے ہیں تیری دعاؤں کی بدولت آزا بے رب سے بچے ہوئے ہیں جو حق میں امت کا تیرے لب پہ جو حق میں امت کا تیرے لب پہ سوال آیا کمال آیا نبی کا لب پہ جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ آمین بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار آمین بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار پڑھتے ہیں صلی اللہ وسلم حامید و محمود اور محمد دو جگ کا سردار حامید و محمود اور محمد دو جگ کا سردار جانے سے پیارا راج دلارا جانے اللہ لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ یاسین و طہٰ کملی والا یاسین و طہٰ کملی والا قرآن کی تفسیر حاضر و ناظر شاہد و قاسم لا الہ الا اللہ مالک جنت قاسم نعمت حق کا ہے وہ پیارا مالک جنت قاسم نعمت حق کا ہے وہ پیارا سب سے اکرم سب سے اشرف سب سے ہے وہ پیارا نبی جی اللہ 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 لا الہ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان ما شاء الله جزاك الله سبحان الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
موجودان. سبحان الله ما شاء الله جزاك الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله ما شاء الله سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. سبحان الله. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. سبحان الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. سبحان الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. سبحان الله ما شاء الله. خلق الإنسان من
صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم بسم الله والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله نبوت تاجدار ختم نبوت نعرہ حیدری السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاء اللہ کیونکہ آغاز عشق ہے ابھی سے روتا ہے کیا آگے آگے دیکھی ہوتا ہے کیا آغاز الحمدللہ اگر اچھا ہوگا تو انشاءاللہ اختتام بھی اچھا ہوگا آغاز چپ کر کے بیٹھے رہے تو اختتام دے وچ بھی نیاں مضبوط کرنیاں نے تو تے بلڈنگ بننی ہے ٹھیک ہے اللہ پاک تھوڑے سارے اپنا پاک فضل فرمائے جن احباب آئے سب نے خوش آمد پیش کرنا آئیے پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں جناب نحمدہ و نصلی نسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ورفعنا لک ذکرک اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش مولا الصلاۃ والسلام ربی حب لی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے حق نے فرمایا کہ بخشا الصلاۃ والسلام جب فرشتے قبر میں جلوہ دکھائیں آپ کا
ہو زبان پر پیارے آقا الصلات والسلام، اور میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد۔ سنی ماں کے بیٹا ہاتھ بلند کر کے بولے سبحان اللہ۔ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد، بلکہ ہم وہ سنی ہیں جمیل قادری مرنے کے بعد، ہمارا لاشا بھی کہے گا الصلات والسلام۔ پڑھ لیجئے سارے الصلات والسلام علیکا یا صلات والسلام علیکا یا سجدی یا رسول اللہ وعلا آلکا واصحابکا یا سجدی یا نور اللہ۔ الصلات والسلام علیکا یا سجدی یا نور اللہ وعلا آلکا واصحابکا یا صلات والسلام علیکا یا سجدی یا رحمت للعالمین وعلا آلکا واصحابکا یا خاتم النبیین یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجهك المنير لقد نبر القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ۔ تو یہ قصہ مختصر مختصر سی میری کہانی ہے، جو بھی ہے آقا تیری مہربانی ہے، جتنی سانسوں نے آقا تیرا نام لیا بس وہی میری زندگانی ہے۔ نعت محبوب داور سند ہو گئی، فرد اسیاں میری مسترد ہو گئی، مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ پر نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ اور جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، آقا آپ نے خرید کر انمول کر دیا۔ اور یہ شعر آپ سب پہ بھی بہت اچھا فٹ ہوتا ہے، مجھ فقیر پر بھی اچھا فٹ ہوتا ہے، کیونکہ اس میں اس پاک رب نے اس پاک محبوب کی ذات کے صدقے الحمدللہ ہمیں بڑا نوازا ہے کہ جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں۔ الحمدللہ ہماری اوقات سے بڑھ کر ہمیں رب تعالیٰ نے بہت دیا ہے، میری سرکار نے بہت نوازا ہے، کیونکہ وہ چاہتا تو ہمیں کسی حالت میں وہ کسی چارپائی پہ بھی لٹا سکتا تھا، وہ چاہتا ہمارا ہاتھ کاٹ سکتا تھا، ہماری ٹانگ کاٹ سکتا تھا، لیکن اس کا شکر ادا کریں اس نے اپنے پاک محبوب کے صدقے ہمیں الحمدللہ سارا فٹ پیدا کیا ہے۔ الحمدللہ جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں، یہ تو کرم ہے ان کا ورنہ مجھ میں تو ایسی بات نہیں۔ اور پیار کرتا ہے نیازی یہ زمانہ مجھ سے، پیار کرتا ہے نیازی یہ زمانہ مجھ سے، یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا اثر لگتا ہے۔ اس رب کائنات کا خاص فضل و کرم ہے، لطف و عنایت، جس نے اپنے محبوب کے نالین کے تصدق ہمیں اپنے اپنے پاک محبوب کے عشق ذکر کے لیے منتخب فرمایا۔ اور آپ سب جتنے آئے ہیں یقیناً خراج تحسین کے مجھ سے ایک ہے کہ آج آپ کسی چوک میں کھڑے ہو کر کسی کی غیبت نہیں کرنے آئے، موبائل کی سکرین کے آگے کوئی فلمیں گانے نہیں سننے آئے۔ سن سکتے تھے آپ گھر میں بیٹھ کر، وہ لوگ بھی ہیں جو کسی سکرین کے آگے بیٹھے ہیں، کسی سیلمے کے آگے بیٹھے ہیں، ٹی وی کے آگے بیٹھے ہیں، نہ جانے موبائل پر کیا کیا دیکھ رہے ہیں، کسی چوک میں کسی غیبت کر رہے ہیں، کچھ کئی کچھ کوئی کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، سفر کر رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں، لیکن آپ کتنے خوش قسمت ہیں کہ آپ کو بستر نہیں آج کی رات میں اللہ تبارک نے سونے نہیں دیا، بستر پر لیٹنے نہیں دیا۔ میرے پاک اللہ نے فرمایا، میرے پاک اللہ کے فضل سے الحمدللہ آپ سب پر فضل ہوا ہے، تو آج آپ گھر نہیں بیٹھے، یہاں آپ کس جامع مسجد میں آپ نبی کا ذکر سننے آ گئے ہیں۔
اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب پہ اپنا خصوصی فضل فرمائے، جتنے آئے ہیں میرا مالک سب کو، جتنے قدم چل کے آئے ہیں میرا مالک سات گنا نیکیاں عطا فرمائے۔ آئیے پروگرام، چونکہ پہلے ہی کافی لیٹ ہو چکا ہے، میں تاخیر سے پہنچا ہوں، اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں کہ رستے میں بھی رکاوٹیں تھیں، لیکن پھر بھی کوشش کی کہ وہ جتنی جلدی پہنچ سکتا تھا پہنچا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میرا آنا، آپ کا سننا، میرا بولنا، آپ سب کا آنا اپنی پاک بلند بارگاہ میں قبول منظور فرمائے۔ الحمدللہ پانچویں سالانہ عظیم و شان یہ محفل ہے۔ پچھلے سال بھی یہ فقیر حاضر ہوا تھا گجرات کی سرزمین سے سفر کر کے۔ الحمدللہ آپ کا پیار مجھے یاد ہے، اس پیار سے نوازا تھا۔ خدا را مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کی قسم اٹھا کہتا ہوں پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ بولیں گے میں بولتا جاؤں گا، کیونکہ میرا یہ عقیدہ ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ نہ جانے آپ میں کوئی ایسا بندہ بیٹھا ہے، بچہ ہے، جوان ہے، بوڑھا ہے، کوئی ایسا بیٹھا ہے جس نے اپنے لب ہلائے ہیں، سبحان اللہ بولا ہے، اللہ کو پاک بولا ہے، اس کے صدقے میرا مالک میری بخشش فرما دے، سارے جتنے آئے ہیں سب کی بخشش فرما دے۔ بس یہ آپ کے آگے ہاتھ جوڑ کے التماس کرتا ہوں، جہاں پر وقف کروں میں کروں، ثنا ہاں کرے، خطیب صاحب کرے، قاری قرآن آپ سواد فرما چکے ہو، لیکن یہ ہے کہ آپ جہاں پر وقف ہو آپ نے بلند آواز سے کہنا ہے سبحان اللہ۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ سبحان اللہ کا مطلب کیا ہے؟ اللہ پاک ہے، اللہ پاک ہے، جتنی دفعہ بولیں گے اللہ پاک ہے، پھر بولے سبحان اللہ اللہ پاک ہے، پھر بولے سبحان اللہ اللہ پاک ہے، پھر بولے سبحان اللہ اللہ پاک ہے۔ مینوں اے گل دسو، تھانوں کوئی آکھے بار بار تو بڑا چنگا ہے، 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 بابا جی تسی بڑے چنگے ہو، بھائی جی تسی بڑے چنگے ہو، بابا جی تسی بڑے چنگے ہو، اے کاکا تو بڑا چنگا ہے، لیکن جنی واری تہاڈی چنگائی بیان کرے گا تہانوں بندہ بڑا خوش، تہانوں لگے گا کہ یار اے واقعی ہی میرے دل دے قریب آ گیا، اے واقعی ہی مینوں ایہدے نال پیار ہوندا پیا، انہیں مینوں چنگے آکھیا تے میں اینوں نہ کوئی برا آکھاں۔ تے ویکھو نا، اسی اج مسجد دے وچ بہ کے، اللہ دے پاک گھر دے وچ بہ کے اللہ دی پاکی بیان کرنی ہے، کہنا سبحان اللہ، اللہ تو پاک، تو پاک، تو پاک، تو پاک۔ کدی تے رب آکھے دا نا، جنی واری اس بندے مینوں اور اس گھر دے وچ بہ کے، میرے پاک گھر دے وچ بہ کے آکھے اللہ تو پاک ہے، تو پاک ہے، میرا مالک ستر ماواں نال چوکھا پیار کرتا ہے، تے او رب وی آکھے دا نا، بندیا جنی واری تو مینوں آکھیا ہے تو پاک، اللہ تو پاک، اللہ تو پاک، میری جڑی رحمت گوارا نہیں کرتی، میں بھی تینوں گناواں وچ رکھاں، جا اج میں بھی تینوں گناواں تو پاک کر دیتا ہے۔ بس یہ عقیدہ رکھ کے، یہ بات ذہن میں رکھ کے محبت فرمائیے گا اللہ تبارک تعالیٰ، جتنے آئے ہیں سب کو مدینہ پاک کی بات حاضری نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ بار بار مکہ پاک، مدینہ پاک کی بات حاضری نصیب فرمائے۔ جناب حضرت صاحبزادہ والا شاہ نال نبی اولاد علی پروگدہ گوش ولایت، صاحبزادہ والا شان، صاحبزادہ سید حسن رضا شاہ صاحب گیلانی، زیب زینت آستانہ علیہ سما شریف، آپ کے حکم سے، اور جناب بھائی محمد عقید گیلانی صاحب، آپ کے حکم سے یہ فقیر پچھلی دفعہ بھی حاضر تھا، آج بھی الحمدللہ حاضر ہوں۔ دعا کرے اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب پر اپنا فضل فرمائے، اور بزم شاہ جیلانی کے تمام اراکین جنہوں نے آج کی اس بزم کو سجانے میں کوشش کی ہے، میرا مالک سب کو درائن کی نعمت عطا فرمائے۔ آپ احباب جتنے آئے ہیں میرا مالک سب پر اپنا خصوصی فضل فرمائے، درائن کی نعمت عطا فرمائے۔ آئیے پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں، کیونکہ میں گلاں کرتا رہا تو چپ رہنا ہے، تو میں تو انہیں چپ بہن کو نہیں دینا، میں بھی ایک استاد کا شاگرد ہاں، میرے استاد گراب جناب افتخار احمد رضوی صاحب نے، تو بڑا سونا وہ محفل کنٹرول کرتے ہیں، میرے میں جو کوالٹیاں نہیں، نہ میں سریلا وا بلکہ بسورا جہاں میں بندہ، لیکن اس پاکاں دا ذکر کرنا، انہاں دی نوکری کرنا، انہاں قبول فرمایا تے میں تہاڈے سامنے حاضر ہاں۔ اللہ تبارک تعالیٰ میرا بولنا، تہاڈا سننا اپنی پاک بلند بارگاہ چ قبول فرمائے۔ ایک دفعہ دایاں ہاتھ بلند کرو، ذرا دایاں ہاتھ بلند کرو، اللہ جنوں حد دیتے طاقت دے، تیرے ناپاک نا تے اٹھان دی، بولو نعرہ تکبیر حیدر علی ساؤنڈ سسٹم۔ ماشاء اللہ، پچھلی دفعہ کا پیار یاد ہے مجھے، بابا جی وہ چہرہ آپ کا مجھے پچھلی دفعہ والا یاد آ رہا ہے۔ اللہ آپ کے کاروبار میں رفت برکت عطا فرمائے، میرا مالک آپ کو اور اپنی درائن کی نعمتیں عطا فرمائے۔ نعرہ تکبیر، ماشاء اللہ، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت،
ہاتھ چکو نا بابا جی, ہاتھ چکو نا. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, تاجدار ختم نبوت سلامت رہے, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت. تاجدار ختم نبوت. آج کے دور میں یہ نعرہ جو ہے یہ ہماری پہچان بننا چاہیے. کوئی قادیانی عروج پکڑ رہے ہیں لیکن ہم کسی کانے کو نہیں مانتے, کسی قادیانی کو نہیں مانتے. ہمارے نبی آخر الزماں ہے, ہم حضور کے امتی ہیں اور اس پاک ذات کے امتی ہیں جس کی امت میں آنے کے لیے نبی بھی اولیاء بھی سارے نبی بلکہ کہتے تھے کہ اللہ سانو حضور دی امت دے وچ تیرا آخری نبی ہے نا, یا تے اودا ورگا بنا دے تے جے نہیں بنا سکدا تے اودی امت وچ پیدا فرما دے. ساڈی کڈی خوش قسمتی ہے کہ اللہ نے سانو پاک گھر دے وچ پیدا کیتا ہے, مسلمانوں دے گھر دے وچ پیدا کیتا ہے. ساڈا شجرا لے جاؤ پیچھے, نہ جانے کس پشت دے وچ آ کے کس فلانے بابے دے اتنے آ کے داد کے نان کے پتہ نہیں کتنے کتنے جا کے کوئی نہ کوئی ایسا سسٹم آ جائے گا. لیکن الحمدللہ اسی سارے مسلمان, اسی سارے مسلمان اللہ تبارک مطالعہ دا فضل ہے کہ میرا مالک سانو اپنے اپنے پاک محبوب دے ہمیشہ سائے دے وچ رکھے. آج یہ پروگرام کو آگے لے کے چلتے ہیں. نعرہ بند کرو, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. حمد باری تعالیٰ کے چند اشعار آپ کی سماعت کے حوالے کرتا ہوں. ہر ابتدا سے پہلے, ہر انتہا کے بعد, ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد. میرے ساتھ مل کے پڑھ لیں, نام جب مولانا, ہاتھ اٹھائیں نا, اٹھائیں ہاتھ, مولا کا نام بلند کرنا ہے, ہاتھ اٹھائیں, بولے پاگا والے ہو, نام جپو مولا, نام نام جپو مولانا, نام مولانا. اچھا ہاتھ نیچے کریں, میں آپ کے سامنے مشرا رکھتا ہوں. بابا فرید ریت کے ٹبے پہ بیٹھے, ایک بندہ آیا بابا جی, بابا جی کرتے نا پہ اللہ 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 اللہ. پوچھنے والے سوال کیتا, بابا جی تسی پہ کر دیو اللہ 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 اللہ, یہی ہر ٹائم ورد کر دیو پہ, تہنوں پتہ ہے اس وقت اللہ کی کردا پیا؟ بابے فرید نے پوچھا نا, اس وقت تہنوں پتہ ہے کہ اللہ کی کردا پیا؟ بابا فرید فرمایا, اوے چلیا رب دا قرآن نہیں پڑھیا؟ رب فرماندا ہے فز قرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون. اے بندے تو میرا ذکر کر, میں تیرا ذکر کرنا, میں اس پاک رب دی پاکی بیان کرنا پیا. انہوں کہنا پیا اللہ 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 اللہ, میرا عقیدہ ہے فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون. اے بندے تو میرا ذکر کر, میں تیرا ذکر کرنا, میں اس پاک رب نو بیان کرنا پیا, وہ پاکی بیان کرنا پیا, وہ نام لینا پیا, میرا عقیدہ ہے وے. اور رب بھی کہندا ہے فرید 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 فرید, بولو پاکاں والے ہو, نام جپو, نام جپو مولانا, نام مولانا, نام مولانا, پاکاں والے ہو, نام جپو مولانا. اول حمد ثنا الہی, اول حمد ثنا الہی, جو مالک ہر ہر دا, اول حمد ثنا الہی, جو مالک ہر ہر دا, اس دا نام جتارن والا, اوے کسے میدان نہیں ہردا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت.
تاجدار ختم نبوت ماشاءاللہ خوش قسمتی ہے کہ آل نبی اولاد علی صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ پیر سید حسن رضا شاہ صاحب گیلانی زیدہ مجدہو زیب زینت آستانہ علیا سما شریف تشریف فرما ہوئے خوش آمد پیش کرتا ہوں. یہ سید ہیں مجھ سے پہلے پچھلی دفعہ بھی آ گئے تھے اس دفعہ مجھ سے پہلے آ گئے ہیں. اللہ جپالی فرما رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا سایہ ہم پر تادیر قائم و دائم رکھے اور آل نبی اولاد علی صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ سید علی گوہر شاہ صاحب قبلہ گیلانی آپ بھی تشریف فرمائے خوش آمدید پیش کرتے ہیں. آئیے تسی بیجو یار بیجو جتنے آئے ہو پیرانے نال آئے ہو سارے خوش آمدید. ایک بار دایاں ہاتھ بلند کر بولو تاج دار ختم نبوت. اس طرح بولو پاگا والے ہو نام جپو مولا نام نام جپو مولانا زور لے رہے ہیں نام مولانا نام مولانا نام مولانا پاگا والے او نام جپو مولانا ڈبدے سورج چاڑن والا پچھدے دیوے پالن والا جنہ دا نہیں جگتے کوئی اونا نووی پالن والا لوکی کہندے دال نکل دی ہو میٹا پتھر گل دے وے کھے تیری رحمت نال سونے آ ربا پانی تے بندے چل دے وے تیری رحمت نال سونے آ ربا تیری رحمت نال سونے آ ربا پانی تے بندے چل دے وے کھے تیری رحمت نال سونے آ ربا پانی تے بندے چل دے وے کھے رات جاگن ڈاڈا یوکھا ہک جاگدا یار دا یار آتی ہک جاگدا چور سانو تے دوجا جاگدا پہرے دار آتی ہک جاگدا عشق دی رمز والا دوجا جاگدا سخت بیمار آتی وارے شامیاں سارے سو جاندن ہکو جاگدا پروردگار آتی جپو مولانا نام میرے مولا تو رحیم ہے تو کریم ہے میرے مولا تو رحیم ہے تو کریم ہے تیری ذات سب سے عظیم ہے میرے مولا تو رحیم ہے تو کریم ہے تیری ذات سب سے عظیم ہے ہم پر بھی ہو تیرا کرم آقا مولا تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے. ہاتھ اٹھا کے جس کو اللہ کے کرم پہ یقین ہے ہاتھ نیچے نہ رہے دونوں ہاتھ بلند کر کے جھنڈے بنا کر لہرا کے پڑھ لیجیے پاگا والے نام جپو مولا نام نام جپو مولانا نام مولانا پاگا والے اول حمد ثنا الہی جو مالک ہر ہر دا اس دا نام جتارن والا کسے میدان ہر دا ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد ہر ابتدا سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد اور دنیا میں احترام کے لائق ہے جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد اس لیے ماں نے عقیدہ دیا ہے تاجدار ختم نبوت ختم نبوت تاجدار ختم نبوت دنیا میں احترام کے لائق ہے جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد اور شہادت حسین اصل میں مرگ یزید ہے اسلام زندہ ہو گیا بس کربلا کے بعد اسلام زندہ ہو گیا بس کربلا کے بعد. آئیے اپنے بڑے خوبصورت انداز سے مجھے سماعت فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا سننا میرا پڑھنا اپنی پاک میرا مالک قبول فرمائے. جتنے آئے ہیں سب کو خوش آمدید پیش کرتا ہوں. سید کے قدموں کا سہارا لیتے ہوئے پروگرام کو آگے لے کے چلتا ہوں.
آئیے التماس گزار ہوں جناب فردوسی صاحب آپ سے بلاتے ہیں اور بار کے خیر و نام بے حج عقیدت پیش کرتے ہیں. نعرہ بلند کر لو, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, تاجدار ختم نبوت, سرکار کی آمد, آقا کی آمد, داتا کی آمد, حضور کی آمد, پر نور کی آمد, نعرہ رسالت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت زیادہ مبارکباد پیش کرنا میں بھائی عقیل صاحب اور انہوں دی تمام ٹیم نو, تمام پیر بھائیاں نو جنہاں نے اس سال دوبارہ میرے آقا دی محفل سجائی. اللہ تعالیٰ اس محفل پاک دے صدقے ساڈے سب دے صغیرہ کبیرہ گناہاں نو معاف فرمائے اور سادات تشریف فرمانے. اللہ تعالیٰ انہاں دا سایہ ساڈے سراں تک تا دیر تک قائم اور دائم رکھے. اللہ تعالیٰ انہاں دی عمر وچ علم وچ مزید برکتاں عطا فرمائے, سانوں سادات دا پکا تے سچا عاشق بناوے. دعا کرو ذرا. اور میں خصوصی دعا کرنا, ساری ایک بہن ٹھیک نہیں ہے تے شاہ صاحب اگے بھی ارضی ہے کہ انہاں واسطے خصوصی دعا فرمان. اللہ تعالیٰ انہاں نوں اس محفل پاک دے صدقے صحت و کاملہ عطا فرمائے. درود پاک پڑھنا ذرا دائیں ہاتھ کھڑا کر کے, گوڈے ذرا تھلے رکھ کے دائیں ہاتھ کھڑا کر کے ذرا پڑھو. پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آئیے ان دو دعاؤں سے اپنی حاضری کا آغاز کرتا ہوں شاہ صاحب کی موجودگی میں. یہ دو دعائیں آپ کیا کریں اپنے والدین کے لیے, چاہے وہ دنیا سے چلے گئے ہیں یا دنیا میں حیات ہیں, یہ دو دعائیں کریں گے اس سے بڑھ کر کوئی دعا نہیں ہے. والدین راضی ہو جائیں تو میرے آقا راضی ہو جائیں گے, میرے آقا راضی ہو جائیں تو خود خدا راضی ہو جائے گا. رضوی صاحب بڑا خوبصورت انداز میں آپ کو گرما رہے تھے, آئیے میرے ساتھ مل جائیے. میرے بھائی عرفان صاحب حیدر علی ساؤنڈ والے, اللہ تعالیٰ برکتیں عطا فرمائے. جنت میں سیدہ کی جنت میں سیدہ کی جنت میں سیدہ کی جنت میں سیدہ کی کنیزیں جہاں رہے, جنت میں سیدہ کی کنیزیں جہاں رہے, جنت میں سیدہ کی کنیزیں جہاں رہے. یا رب میری دعا ہے, یا رب میری دعا ہے, میری ماں بھی وہاں رہے. پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد, اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. جنت میں فاطمہ کی جنت میں سیدہ کی جنت میں سیدہ کی کنیزیں جہاں رہے, جنت میں سیدہ کی کنیزیں جہاں رہے, جنت میں سیدہ کی کنیزیں جہاں رہے. دایاں ہاتھ اٹھائیے اور کہیے یا رب میری دعا ہے, یا رب میری دعا ہے, میری ماں بھی وہاں رہے. پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد, اللہم صلی علی سیدنا
سیدنا و مولانا محمد سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین والا آلہ و صحبہ بارک و سلم جنت میں مصطفیٰ کے جنت میں مصطفیٰ کے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے قسمیں سو وڈی دعا نہیں ہاتھ کھڑے کر کے کہو جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے کہیے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے ہاتھ اٹھائیے یار دائیں ہاتھ کھڑا کر کے کہیے پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے سرکار دو جہان پر سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے پڑھیے اللہم صلی علی یہ ہاتھ کس لیے ہیں ہمارے اگر میرے آقا کی شان پہ نہیں اٹھنے تو یہ ہاتھ کس لیے ہیں دونوں ہاتھوں کو کھڑا کر کے کہیے نا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ کے شیر حیدر اُل ایمان آرائے حیدری اللہ کے شیر حیدر اللہ کے شیر حیدر قرار پر درود اللہ کے شیر حیدر قرار پر درود مولا حسن حسین کے مولا حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بالا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین والا آلہ
وصحبه وبارک وسلم وبارک وسلم سبحان اللہ اچھی کہو سبحان اللہ سبحان اللہ میں کہنا ہوں نا کہ ہاتھ کھڑے کر کے سبحان اللہ کہو سبحان اللہ اسی وہ باقی نہیں بیان کر سکتے جہاں سانو دے رہا ہے سارے ایپ بھی کج رہا ہے ہاتھ کھڑے کر کے آپ ہی کہہ دیا کرو سبحان اللہ ایک کلام ہے شاہ صاحب ہے وہ سرائکی چ شاکر شجامبادی کا لکھا ہوا پر میں پنجابی چ پڑھن لگا بڑا خوبصورت کلام ہے ان شاء اللہ تعالیٰ سنو گے مزہ بھی آئے گا یہ اٹیچ ہوا درود پاک تو وہ تسا پھر میرے نال مل کے پڑھنا ہے صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ پڑھیے پڑھیے سارے ذرا صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیکہ یا حبیب اللہ پڑھیے صلی اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ جاندی تے اوویں پئیے رضوی صاحب جاندی تے اوویں پئیے جاندی تے اوویں پئیے بعد سبا مدینے جاندی تیوں میں پئیے ہے جاندی تیوں میں پئیے باد سبا مدینے دکھیاں دے حال لے جا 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 سنا مدینے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ جڑا جڑا دکھی بیٹھا وہ ہاتھ کھڑا کر کے پوے صلی اللہ دکھیاں دے حال لے جا دکھیاں دے حال لے جا دکھیاں دے حال لے جا سنا مدینے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ شیر سنیو ایتھے لکھاں نمازاں پڑھ لو پر دعا کریا کرو اللہ تعالیٰ روٹی رکھیا کرو اللہ تعالیٰ ایک ہی سجدہ ادا کرن دی توفیق عطا فرما مدینہ پاک عطا فرما دے سنیو ذرا شیر لکھاں پڑھوں نمازاں لکھاں پڑھوں نمازاں لکھاں پڑھوں نمازاں پر او سرور کوئی نہیں لکھاں پڑھوں نمازاں پر او سرور کوئی نہیں کوئی ایک تے ہو جاوے گا کوئی ایک تے ہو جاوے گا کوئی ایک تے ہو جاوے گا سجدہ ادا مدینے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ عقیدے دا شعر ہے کعبے دا کعبہ دس دے شاہ صاحب کعبے دا کعبہ دس دے ہاں کعبے دا کعبہ دس دے ہاں کعبے دا کعبہ دس دے سانو نبی دا روزہ حاجیوں آؤ آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو ارے کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ دیکھو کعبے دا کعبہ دس دے ہاں کعبے دا کعبہ دس دے سانو نبی دا روزہ سنیو کعبہ بے
شک ہے آلہ کعبہ بے شک ہے آلہ کعبہ بے شک ہے آلہ پر ملدا خدا مدینے بڑا بڑا شیر تسی مس کر گئے ہو دوبارہ پڑھنے لگا میں کعبے دا کعبہ دی سے دے ہاں کعبے دا کعبہ دی سے دے سانو نبی دا روزہ کعبہ بے شک ہے آلہ کعبہ بے شک ہے آلہ کعبہ بے شک ہے آلہ پر ملدا خدا مدینے اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ سامنے ہے مدینہ تو دیکھتا کیا ہے یہی تو کعبے کا کعبہ ہے سوچتا کیا ہے کعبے تکعبہ دی سے دے ہاں کعبے تکعبہ دی سے دے سانو نبی دا روزہ ہاتھ چوک کے کہنے درا کعبہ بے شک ہے آلہ کعبہ بے شک ہے آلہ کعبہ بے شک ہے آلہ پر ملدا خدا مدینے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جڑے کلام لکھ رہے ہیں نا وہ مزور نے چل پھر بھی نہیں سکتے بول بھی نہیں سکتے آئی صاحب پر میرے آقا دی شان لکھ رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سنے ہو بیمار ہو گئے نے پر انہوں دی بیماری وہ نہیں ڈاکٹر آ رہے ہیں طبیب آ رہے ہیں نبضاں چیک ہو رہی ہیں دل بھی اندر ہے پر بیماری نہیں مل رہی شاکر صاحب کی فرماندے ہیں غور فرمایو ذرا میری مرض نو طبیبو میرا دل ہے سینے اندر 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 پر دل دی دوا مدینے صلی اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ ہوں میں دیکھنا چاہنا مریض مصطفیٰ کون ہے میں تے ہیں ہاتھ کھڑا کر لیا میں دیکھنا چاہنا میں مریض مصطفیٰ ہوں مجھے چھیڑو نا طبیبو میں مریض مصطفیٰ ہوں مجھے چھیڑو نا طبیبو میری زندگی جو چاہو مجھے لے چلو مدینے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ حبیب اللہ ایک دن رو رہے نے شاکر صاحب دوست پوچھتے ہیں شاکر صاحب کی ہویا تسی مزدور ہو پر اللہ دا دیتا سب کچھ شکر کریا کرو اللہ دا شاکر صاحب آندے نے نا میں شکرہ نہیں کی کہندے نے میں رو کیوں رہا سنے ہو ذرا الحمدللہ شاکر بڑا ہے خدا نے دیتا میں رو کیوں رہا با
بس کوئی کمی ہے بس کوئی کمی ہے بس کوئی کمی ہے مینو بلا مدینے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ بیندی تاؤں ہے بھئیے جاندی تیوں میں بھئیے جاندی تیوں میں بھئیے بادے سبا مدینے پئیے باد سبا مدینے دکھیاں دے حال لے جا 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 تیری سنا مدینے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ مقدر جگانے ایک شعر پڑھنا ذرا حضور آ گئے ہیں ارے رحمت لوٹا دے حضور آ گئے مقدر جگہ نے حضور آ گئے ہیں کہ رحمت لوٹا دے حضور آ گئے چھپ چھپ کے بیٹھو ارے غم کے مارو نہ چھپ چھپ کے بیٹھو ارے غم کے مارو کیوں غموں سے چھڑا حضور آ گئے ہیں غموں سے چھڑانے سرکار کی آمد ڈار کی آمد ٹھیکی آمد مدنی کی آمد لہرا کر بولو ذرا اونچا بولو اور اونچا بولو حضور آ گئے حضور آ گئے ہیں رحمت لوٹا دے حضور آ گئے آخری دو شعر میں پڑھاں گا مولا علی دی شان اس کے بعد حاضری وائنڈ اپ انشاءاللہ نعرہ حیدری سادات دے سامنے اے نہیں ہو سکتا ذرا شیر بن کے نعرہ حیدری نعرہ حیدری نصیبوں کو جگایا ہے علی نے جدے جدے جاگے نے ہاتھ کھڑا کر کے کہے گا نصیبوں کو جگایا ہے علی نے نصیبوں کو جگایا ہے علی نے اور سنیو ہاتھ چوک کے کہو ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے نصیبوں کو جگایا ہے علی نے نصیبوں کو جگایا ہے علی نے ہمیں اپنا بنایا علی نے ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے اپی جا ملنگا سچ اپی من لین گے ملنگا سچ اپ من لین گے آخ جا ملنگا سچ اپ من لین گے اج نہیں تے کل سارے اج نہیں تے کل سارے علی علی لے مانا رہے حیدری
ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے. اے سنی چیز کی نے کدی نبی دے ناں تو مردے نے, کدی صحابہ دے ناں تو مردے نے, کدی مولا علی دے ناں تو مردے نے. میں صرف مولا علی دے ناں تو دسن لگا کیوں مرن لگے ہیں. سبحان اللہ کہو. سبحان اللہ یار, ہاتھ چوک کے کہہ دو سبحان اللہ. کی ہو گیا؟ ہاتھ چوک کے کہنا سبحان اللہ. ذرا سنو, علی کے نام پر ہم کیوں مرے نا, علی کے نام پر ہم کیوں مرے نا, علی کے نام پر ہم کیوں مرے نا. سنو, ہمیں جینا سکھایا ہے علی نے, ہمیں جینا سکھایا ہے علی نے. علی نال علی نال علی نال بغض رکھے اویں تو نکمے آ, علی نال بغض رکھے اویں تو نکمے آ. اوتھے تیرا حج ہووے, اوتھے تیرا حج ہووے جتھے علی اُلے ایمان آ رہے حیدری. ہمیں اپنا سادات دی موجودگی چ میں شعر پڑھن لگا. شعر نہیں, اے ساڈے واسطے ایک سبق ہے کہ علی تے ولی نو منن واسطے دو ہستیاں دا چنگا ہونا ضروری ہے. تواڈے واسطے نویں گل ہی ہے بس. اے دو ہستیاں دا چنگا ہونا ضروری ہے. اے دوویں ہستیاں چنگیاں ہون تے ولی تے علی دی پہچان ہوندی ہے. چھوٹی سبحان اللہ گول رکھو, اچھی کہو سبحان اللہ. اسی او واں اس ٹائم اسی وہ بیٹھے ہاں کہ جنہ دیا دونوں ہستیاں چنگیاں نے. سنو ذرا, پیو چنگا ہوے تے ولی چنگا لگدے. چھوٹی گل نہیں جے, ہو پیو چنگا ہوے تے ولی چنگا لگدے, پیو چنگا ہوے تے ولی چنگا لگدے, ماں چنگی ہوے تے, ماں چنگی ہوے تے علی چنگا. پیو چنگا ہوے تے ولی چنگا لگدے, پیو چنگا ہوے تے ولی چنگا لگدے, پیو چنگا ہوے تے ولی چنگا. آ کرتے ہوں ہاتھ چوک کے کہنا ہے, ماں چنگی ہوے تے, ماں چنگی ہوے تے علی چنگا. ملے ایمان آ رہے حیدری, ہمیں اپنا بنایا ہے علی نے. شاہ صاحب دی موجودگی, رضوی صاحب دی موجودگی چ شعر پڑھ لگا. ابو بکر و عمر عثمان کو بھی, ابو بکر و عمر عثمان کو بھی, ابو بکر و عمر عثمان کو بھی. اب دیکھو, امام اپنا بنایا ہے علی نے, امام اپنا بنایا ہے علی. خدا دی قسم ہے, اج تو چار پانچ دن پہلے میں ایک جگہ پڑھ بیٹھا شعر, ایک جگہ پڑھ بیٹھا تھی, محفل چلی گئی ہے, پر وہ ساڈے ہے ہی نہیں ہن. سبحان اللہ کہو یار. شعر چھوٹا شعر نہیں, اینو عام نہیں سمجھنا. بعد شاہ صاحب دونوں انشاءاللہ میں چلے جانے, شاہ صاحب تم دسن گے یا رضوی صاحب دسن گے کہ ابو بکر عمر, او مان لے تو ہی, ابو بکر عمر عثمان کو بھی, ابو بکر عمر عثمان کو بھی. ان ہاتھ چوک کے کہنا ہے, امام اپنا بنایا ہے علی نے, امام اپنا بنایا ہے علی نے. نعرہ تحقیر, میرے آقا دے یاراں سے ہاتھ چوک کے کہنا ہے, نعرہ تحقیر. ابو بکر عمر عثمان کو بھی, امام اپنا بنایا علی نے, ہاں امام اپنا بنایا ہے علی نے. خود کو مٹا دیں گے,
لٹا دیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے ناموں سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے بولو لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم آقا جی حاضر ہے حاضر ہے حاضر ہے ہم لب پر ناتے پاک کا نغمہ قلب اور آج ہے میرے نبی سے میرا رشتہ قلب اور آج بھی ہے دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت مسلم زندہ ہے ان پر مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے بولو لبیک تاجدار ختم نبوت نہیں آخری باری دو میں ہاتھ کھڑے کر کے ذرا تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تھے جناب فردوسی صاحب اللہ پاک سے دعا ہے میرا مالک مزید برکت تریفی دیتا فرمائے اینو پیچھے کر دیو شہر تے کر دیو الحمدللہ پانچویں سالانہ عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ بزم شاہ جلانی کے زیر اہتمام جس میں آپ اور میں الحمدللہ حاضر ہیں یہ اس کے منتظمین اس کے جس نے بھی جس حوالے سے بھی تعاون فرمایا سب خراج تحسین کے مختصر ہے اللہ تبارک و تعالی میرا مالک ان کے قلب میں مزید برکت نفیت عطا فرمائے جتنے آئے ہیں میرا مالک آپ کے دلوں میں مزید اپنے اپنے باغ محبوب کا عشق میرا مالک یوں ہی شاد و آباد رکھے آئیے ملا شریف کا محفل اور ملا شریف کا مہینہ ہے تو حضور کی آمد کے حوالے سے ایک شعر اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا کلام آپ کی سماعت کے حوالے کرتا ہوں جڑا بندہ سو گیا بولے سبحان اللہ سبحان اللہ شاہ جی سارے ستے جی ہوں جڑا جاگتا پہ بولے سبحان اللہ سبحان اللہ تھوڑا جا دھیان رکھیا کرو کہ بول لگلا کی پیا میں ایک محفل سے گیا میں آخیا لڑ بلڑ باوے دا بابا کنک لیا آخر سبحان اللہ ساری عوام کہ سبحان اللہ اتنے کی سنانا ہوں جن اس گل سے بھی سبحان اللہ آخری ہوتی بس تھوڑا جا فوکس رکھیا کرو اللہ پاک سلامت ہے جناب ماشاء اللہ ماشاء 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 اللہ اللہ محفوظ صبر فرمائے جناب ایک دفعہ پھر بولے سبحان اللہ پھر بولے نا سبحان اللہ اچھا اپنی مرضی نال بولو سبحان اللہ میری مرضی نال بولو سبحان اللہ ماشاء اللہ تھی اپنی مرضی نال بھی ہوئی تو ٹیون ہے میں آخا تا بھی وہی ٹیون ہے ایک بار حضور نو حاضر ناظر جان کے بولو سبحان اللہ یہ حضور کیا شکر ہے اللہ آپ سب پہ اپنا کرم فرمائے آئیے محمد نزوری قصوری آپ فرماتے ہیں فلک خوبصورت سجایا نہ ہوندا کسے شے دا وی ایتھے سایا نہ ہوندا نہ اے عرش و کرسی نہ اے چن تارے شب و روز دینا اے ہوندے نظارے نہ جنو بشر نہ کوئی پرندہ حیاتی مماتی نہ مویا نہ زندہ نہ حوراں دے کسے نہ آدم نہ حوا نہ یعقوب یونس نہ یوسف زلیحا نہ ملدی کسے نو کدے زندگانی ہوائے نہ ہوندی نہ ہوندا اے پانی نہ اے عرش و فرش نہ حاکی نہ نوری زمانے تے کچھ بھی نہ ہوندا ظہوری اوے کسے شے دا وی اے چ سایا نہ ہوندا جے رب نے محمد بنایا نا اللہ اعلی ہمارا نبی
سب سے بالا ہو ہاتھ بلند کرے ہاتھ بلند کرے اعلیٰ حضرت کا کلام ہے حضور مجدد الافسانی فرماتے ہیں احمد کی جو رضا ہے وہی احمد رضا ہے اعلیٰ حضرت کا کلام میرے امام کا کلام ہے امام کا کلام اماموں کا کلام ہوتا ہے کسی کا ہاتھ نیچے نہ رہے جو حضور کو حاضر ناظر جانتا ہے جو حضور کو سونا نبی مانتا ہے ہاتھ نیچے نہ رہے اللہ جو آیا ہے میرا ادب مصطفیٰ کے صدقہ حالی جولی لے کے آیا ہے یہاں سے خوشیوں کی جولی بھر کر لے جائے ہاتھ نیچے نہ رہی دونوں ہاتھ بلند کر بولو سب سے اللہ والا سب سے اللہ والا سب سے بالا ہو آلہ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی جیسے مہر و سما ایک ہے ویسے ہی جیسے بابِ عطا ایک ہے ویسے ہی جیسے روزِ جزا ایک ہے ویسے ہی جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی درب غیروں کے زحمت نہ فرمائیے ارے بھیک لینی ہے مدینے چلے جائیے کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے سیالکوٹ والوں کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے جڑا حضور دا کھاندا ہاتھ لے نہیں ہاتھ ہاتھے ہونا چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا سبحان نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی سب سے اولا سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی جو اصول قرآن میں دسے آئے نہیں اصول کوئی اس اصول ورگا لکھا جائے نے حاکی پت لیکن پر کسے جایا نہیں پت بطول ورگا جن جنہ ہی پاوے حسین ہوئے اور نہیں حبشی دے پیرانی دون ورگا ایک لکھ دے کئی ہزار وچو اور نہیں رسول کی ساڑے رسول ہاتھ بلند کر بولا سب سے اللہ والا نہ نہ ہاتھ چلے نہیں سب سے اللہ والا سب سے اللہ والا سب سے اللہ والا ہمارا صلی اللہ وا وا صلی اللہ صلی اللہ وا صلی اللہ بولو سب سے اللہ والا سب سے اللہ والا کوئی نہیں یار پڑھ لے دو ابھی اسی بولو سب سے اللہ والا سب یہ الیکٹرانک چیز ہے یہ ہوتی رہتی ہے اس میں کوئی نہ کوئی رنجش آتی رہتی ہے کوئی مسئلہ نہیں کیونکہ یہ ان کا دن کا دن رات کا کام ہے تو دن رات اسی دن رات چلی ہے نا ساڑھی بس ہو جاتی میں بھی الحمد للہ چار ہاتھ جا گیا آواز تو پتا ہے کس طرح کی ہوئی ہے بلیک والی آواز بہت وزنی ہوئی ہے جگراتی ہے نیند اکھان دے بچے لیکن پھر بھی آپ کو سنان واسطے میں حاضر ہو گیا بولو سب سے اللہ والا سب سے اللہ والا ایتھے ہاتھ رکھ کے سب سے اللہ والا سب سے اللہ والا سب سے اللہ والا سب سے اللہ والا چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے جشن منان آئے جشن منان آئے نا اپنا پتر تہاڈے گھر پیدا ہوئے تھی پیدا ہوئے بڑیاں خوشیاں کرتے ہو لیکن اج اسی اودی خوشی کرنے پہ جے واسطے پوری کائنات زندہ ہے تے اودے ذکر دے وچ آ کے چپ کر کے بیٹھ رہنا سوال ہمیشہ سوال ہی بلندن
جلال ہمیشہ جلالی بلند ہے میں ہوں چاہ لینا میں تواڈے نظر رکھنا اگو تواڈی معراج ہے تسی بولو نہ بولو میں تو نہیں آہنا بولو سوال ہمیشہ سوالی بلند ہے جلال ہمیشہ جلالی بلند ہے اوے منکر اس منکر تے شرم نال اون جی چوپے پر پاکاں دے ذکر چ حلالی بلند ہے حلالی بندہ بن کے حلالی بندہ بن کے حلالی بندہ بن کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت 25 سال کا جوان ہے نام ہے مہر علی مدینے کی شان زمین ہے عرض کرتے ہیں نا نہیں جاؤں گا واپس جب تک دیدار نہ کروا دے جب دیدار ہوتا ہے کہتے ہیں مکھ چند بدر شاہ شانی ہے مٹھے چمک دی لاڈ نورانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے محمود یقین ہن مد بھریا اس صورت نو میں جان آکھا اس صورت نو میں جان آکھا اس صورت نو میں جان آکھا جان آکھا کہ جان جہان آکھا سچ آکھا تے رب دی میں شان آکھا جس شان دو شان سب بنیا سبحان اللہ ماں اجمل اکا ماں احسن اکا ماں اکمل اکا کتھے مہر علی کتھے مہر علی کتھے مہر علی آقا کتھے تیری سنا بس سب سے اولا والا سب سے اولا والا سب سے اولا والا سب سے اولا والا حضرت حسان ایسے محفل لگی ہوئی ہے حضرت حسان سامنے بیٹھے ہیں جہاں پر شاہ صاحب بیٹھے ہیں حضور میرے یہاں پر تشریف فرما ہے حضور نے فرمایا حسان میرے ممبر پر آ میری نعت بیان کر حسان وہاں سے آتے ہیں حضور کو ممبر پر آتے ہیں حضور سامنے بیٹھتے ہیں بدوہا کا چہرہ دیکھ کے کہتے ہیں وہ اکثر من قلم ترکت تو نہیں وہ اجمل من قلم تل ادن نسا خلقت مبرم من کل عیب کان قد خلقت کما تشا پنجابی دے شعر ترجمہ کرتا ہے بابا جی تواڈی نظر پنجابی دے شعر ترجمہ کرتا ہے قد کاٹ صورت بدن تے بناوٹ ختم ہو گئی سے سہنے تے سجاوٹ کسے ماں نے ہو جیا پتری جو جنے آ جڑا نال اپنی مرضی دے بنیا مصور نے ماسا کسر نے ارجتی بڑی رشتے نال تصویر کھینچی وہ سیال کوٹے والا جملہ تواڈی نظر تواڈی سبحان اللہ دی مراج ویکھے گا حسینہ جمیلاں دا او منہ موڑ دتا محمد بنا کے قلم توڑ ہاتھ بلند کر کے سب سے اولا والا سب سے اولا والا اللہ جو آج تیرے پاک محبوب کا ذکر کو بلند کرے اس کا ذکر بلند کر دے وہ کسی کمینے کا محتاج نہ ہو اللہ جو آج جشن مصطفیٰ میں ہاتھ کو بلند کر کے سب سے اولا والا ہمارا نبی پکارے انہیں کرتے ہوئے چکتی آٹا نہ مکے بولو سب سے اولا والا سب سے اولا والا نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری بولو تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبیک لبیک نہ میرا نعرہ ہے نہ شاہ صاحب کا نعرہ ہے نہ سوچے بابے نعرہ دیتا ہے یہ نعرہ صحابہ بھی ماریا ہے جڑے میدان دے وچ گئے نے صحابہ آکھیا لبیک یا رسول اللہ لبیک جتھے حضور نے آواز ماری صحابہ نے لبیک یا رسول اللہ لبیک حضور اسی حاضر ہاں حضور ساڈے جان مان حاضر ہے یہ بابے دا نعرہ نہیں جے نہ شاہ صاحب دیتا نہ میرا نعرہ جے صحابہ دا نعرہ وے حضور دے سامنے کھلو کے اندر لبیک یا رسول اللہ اسی بس امت حضرت دا صبر کر کے اکھا بند کر کے دوے ہاتھ بلند کرے بولو لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک نعرہ رسالت نعرہ رسالت آئیے التماس گزار ہو جائے محمد شعیب صاحب آپ اسی بلاتے ہیں بار کے خیر و نام ہدیہ کی تپش کرتے ہیں محمد شعیب صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درود پاک پر یہ نہیں پڑھنا ہے سرکار سن رہے ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا
حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب پتایا پنو حالاں دا پتایا پنو حالاں دا پتایا پنو حالاں دا اے مندیاں نو گل لونا ہوندا کم لچ پالا دا پڑھیے مندیاں نو گل لونا مندیاں نو گل لونا مندیاں نو گل لونا ہوندا کم لچ پالا دا مندیاں نو گل لونا ہوندا کم لچ پالا دا لچ پالا دا مندیاں نو گل لونا ہوندا کم لچ پالا دا تجتا جگ پروانا اے تجتا جگ پروانا اے بابا اے زہرا دا بابا اے زہرا دا حسنین دا نانا اے بابا اے زہرا دا حسنین دا نانا اے بابا اے زہرا دا حسنین دا نانا اے قسمت نو جگاؤندے نے چہرے میرے آقا دا چہرے میرے آقا دا میلاد مناؤندے نے چہرے میرے آقا دا میلاد مناؤندے نے کی اوقات حقیر دیے کی اوقات حقیر دیے اے گل ساری میرے پیر دیے اے گل ساری میرے پیر دیے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا سیدنا و مولانا محمد لچ پال جدا رکھ والا اے لچ پال جدا رکھ والا اے اون کون مٹا بن والا اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی اے ساڈی اس سونے نال لگ گئی چہرہ تورن پاون والا اے اللہم
اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے جتھے میرے حضور دا ڈیرا اے اوتھے رہندا سدا سویرا اے وچ قبر تے آقا آکھن گے وچ قبر تے آقا آکھن گے اینو چھڈ جے اے تے میرا اے اللہ صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ دیا ضربان لائی جا اللہ دیا ضربان لائی جا جی میں من دا یار منائی جا تینو ایکو کم دی گل دسا سونے تے درود پہنچائی جا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جولیا مراد نال پر سونیا جولیا مراد نال پر سونیا اللہ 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 کر سونیا جولیا مراد نال پر سونیا اللہ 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 کر سونیا بولو اللہ اللہ بولو اللہ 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 بولو اللہ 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 بولو اللہ اللہ چنگا چنگا بولے گا تے چکرا سی ہووے گا چنگا چنگا بولے گا تے چکرا سی ہووے گا چنگا چنگا بولے گا تے جگ راضی ہووے گا سیوا کر بندیاں دی رب راضی ہووے گا سیوا کر بندیاں دی رب راضی ہووے گا پل وچ ہاں ہاں پل وچ جاویں گا تو تر سونیا تے کرنا کی پینا ہے اللہ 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 کر سونیا بولو اللہ اللہ بولو اللہ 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 کہو اللہ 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 بولو اللہ اللہ چولیاں مرادان نال پر سونیا چولیاں مرادان نال پر سونیا اللہ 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 کر سونیا اللہ کر بیڑی تیری بن لگ جاوے گی اللہ کر بیڑی تیری بن لگ جاوے گی اللہ کر بیڑی تیری بن لگ جاوے گی صبر کریں گا تیری گل بن جاوے گی صبر کریں گا تیری گل بن جاوے گی چنگی مندی ہو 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 چنگی مندی دنیا دی چار سونیا چنگی مندی دنیا دی چار سونیا اللہ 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 کر سونیا بولو اللہ اللہ بولو اللہ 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 کہو اللہ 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 سانو یارو دس آئے اینا اللہ لوکاں نے سانو یارو دس آئے اینا اللہ لوکاں نے سانو یارو دس آئے اینا اللہ لوکاں نے ٹکتے ہوئے دل وچ رب دیا چوکاں نے کسے دا ناں ہاں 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 کسے دا ناں توڑی دل ڈر سونیا اللہ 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 کر سونیا بولو اللہ اللہ کہو اللہ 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 بولو اللہ اپنے تو پھر اپنے ہیں غیروں نے بھی مانا ہے بے مثل نبیوں کو ہر ایک نے جانا ہے ہر لب پہ رواں اس کی
عظمت کا ترانہ ہے پیر نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں ایک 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 میں ہی نہیں ہوں پر ایک میں ہی نہیں ہوں پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ہوں پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ہوں پر ایک میں ہی نہیں ہوں پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ہوں پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا جو رب دو عالم کا محبوب جگانا ہے جو رب دو عالم کا محبوب جگانا ہے ایک میں ہی نہیں ہوں پر آؤ در زہرا پر پھیلا ہوئے دامن آؤ در زہرا پر پھیلا ہوئے دامن دامن آؤ در زہرا پر پھیلا ہوئے دامن دامن آؤ در زہرا پر اے نسل کریموں کی اے آل کریموں کی لجپال کرانا ہے اے نسل کریموں کی اے نسل کریموں کی لجپال کرانا ہے ایک میں ہی نہیں ہوں پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ہوں پر اور کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے زہرا کا وہ بابا ہے سیدہ کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے ایک میں ہی نہیں ہوں پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ہوں پر عزت سے نہ مر جائے ہوں نام محمد پر عزت سے نہ مر جائے ہوں نام محمد پر یوں بھی کسی دن ہم نے یوں بھی کسی دن ہم نے دنیا سے تو جانا ہے ایک میں ہی نہیں ہوں پر قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ہوں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جوارے آتے ہوئے ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا
جے چوبارے نیا رے ہوئے ہیں ہیں اب کمی کا تصور بھی کیسا اب کمی کا تصور بھی کیسا شب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں اور کوئی منہ نہ لگاتا تو ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تو ہم کو شاید کوئی منہ نہ لگاتا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا دم کو لیکن جب سے تھاما ہے دام تمہارا میرے آقا جب سے تھاما ہے دام تمہارا جب سے تھاما ہے دام تمہارا یہ دنیا والے ہمارے ہوئے ہیں ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا اور ان کے دربار سے بھی میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا پنجتن کے وسیلے سے مانگا تم مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے خوب میرے گزارے ہوئے ہیں ہیں یا نبی سب کرم ہے تمہارا یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو بارے نیارے ہوئے ابھی محمد شعیب صاحب خوبصورت حاضری میرا مالک مزید بلندی عطا فرمائے ابھی انشاءاللہ شاہ صاحب کی طرف سفر کرتے ہیں کرسی جناب لے وہ انشاءاللہ نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ تاجدار ختم نبوت جزاک اللہ اللہ برکت عطا فرمائے تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت شاہ صاحب کو مائک حوالے کرنے سے پہلے ایک شعر کی تعریف کے محتاج نہیں آل محمد تعریف کے محتاج نہیں آل محمد پھولوں کو کبھی عطر لگایا نہیں جاتا خوشبو بچ جائے کوئی اور قسم کا کوئی موتی کا پھول کدی عطر لایا جائے کیوں ایدی اپنی خوشبو ہے بس یہ مشرا ذہن دے وچ رکھ کے سنو کہ تعریف کے محتاج نہیں آل محمد تعریف کے محتاج نہیں تواڈی تعریف ہجی سارے تعریفاں دے محتاج ہاں جنی تعریف کرو ساڈا دل خوش ہوندا ہے لیکن انہاں دے نام ہی کرو انہاں دا رتبہ پھر بھی رب نے بلند کیتا ہے سید ایڈا ہوئے نا ایڈا کوئی بچہ بھی ہوئے بے شک ایک دن دا ہے بے شک چند گھنٹیاں دا لیکن سید ہے اوہدا احترام ساڈے تے واجب ہے فرض ہے بلکہ اوہدا احترام ساڈے تے فرض ہے امال اوہدے جنی دے وی نے جو بھی وہ مال ہیں لیکن سید کی کسی بےدبی نہ کرے جی کیونکہ اج سارا دین سلامت سید کربلا دا صدقہ امام علی مقام دا صدقہ انہاں دے بابے دا صدقہ وہ
چلے جاؤ پیچھے، کربلا مولا میں امام حسین نے 72 لاشیں اپنے کاندھوں پہ اٹھا کر سرطن سے جدا کر کے ان کے نانے کا دین بچایا ہے، اور خود سولی پہ چڑھ کے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام قلب اترنے والی کتاب کی تلاوت فرمائی ہے، اور آپ کا قرآن سولی پہ پڑھا ہے کہ تعریف کے محتاج نہیں آل محمد، پھولوں کو کب عطر لگایا نہیں جاتا، حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی کی لاج زہرا، مقام ہونے حسین یہ ہے، کرے گی جنت پہ راج زہرا، کسی کی بیٹی کو نہ ملا ہے، ملا ہے تجھ کو جو تاج زہرا، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے، زمانے بھر میں جو بٹ رہا ہے، ہے تیرے گھر کا اناج زہرا، کون زہرا؟ شبیر شبر دی امی زہرا، نبی دے گھر وچ ہے جمی زہرا، مقام تیرے نو کون سمجھے، مقام تیرے نو کون سمجھے، فرشتے نے تیرے کمی زہرا، رب نو سجدہ کرن دی حاضر، رات منگ دی یہ لمبی زہرا، کون زہرا؟ بلا شاہ جی سیالکوٹ والو، نہ جانے یہ کلام پڑھتے ہوئے میری نظریں جھک جاتی ہیں، آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، قیامت کا روز ہوگا، سواری ہر پاک ماں کی آئے گی، سواری اما ہوا کی آئے گی، آواز نہیں آئے گی، سواری آسیہ کی آئے گی، آواز نہیں آئے گی، سواری مریم کی آئے گی، آواز نہیں آئے گی، سواری جناب آسیہ کی آئے گی، آواز نہیں آئے گی، سواری آواز نہیں آئے گی، سواری جناب آمنہ کی آئے گی، آواز نہیں آئے گی، لیکن سیالکوٹ والوں جب میدان محشر میں تیرے میرے پاک نبی کی شہزادی سجدہ طیبہ طاہرہ عابدہ خاتون جنت سجدہ کائنات سجدہ فاطمہ الزہرا کی سواری آئے گی نا، آواز آئے گی اہل محشر والوں اپنی نظروں کو چکا لو، محمد کی بیٹی کی سواری آ رہی ہے، اپنی نظروں کو جھکا لو، محمد کی بیٹی کی سواری آ رہی ہے، اپنی نظروں کو جھکا لو، محمد کی بیٹی کی سواری آ رہی ہے، حیات ملکہ بطول زہرا، طہارتاں دا اصول زہرا، حیات ملکہ بطول زہرا، طہارتاں دا اصول زہرا، حسن و حسین دے حبداراں دا سلام کر لے قبول زہرا، حسن و حسین دے حبداراں دا سلام کر لے قبول زہرا، حسن و حسین کے حکمداراں دا سلام کر لے قبول زہرا، آئیے خوشی گلگلے گلشن زہرا کے عظیم پھول آل نبی اولاد علی صاحبزادہ والا شان عظیم مذہبی سکالر ترجمان مسئلے کے رضا، اللہ نے بڑی عزت سے نواز رکھا ہے، میرے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، ایک بہت ہی بڑے باپ کے بہت بڑے بیٹے، اللہ نے بڑی عزت سے نوازا ہے، جناب مجاہد اہل سنت سرمایہ اہل سنت حضرت صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ پیر طریقت رہبر شریعت سید حسن شاہ صاحب رضا، سید حسن رضا شاہ صاحب گیلانی، آپ کو دعوت خطاب دیتا ہوں، اپنے آواز حسنہ سے مدد کو مستفید فرمائے، استقبال کر لیجئے، نعرہ تکبیر، نہ ہاتھ تھلے نہیں سجدہ استقبال کرنا ہے، ہاتھ تھلے نہ ہوئے ایتھے ہاتھ رکھ کے نعرہ تکبیر، سلامت رہے سلامت رہے، اللہ آپ کی مائیں سلامت ہوں، نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت، اللہ جدہ ہاتھ تھلے پتہ نہیں کدے واسطے ہاتھ رکھے ہے، کسے ایم پی اے ایم این اے واسطے ہاتھ رکھے ہے، تھلے رکھو، جڑا حضور دا جشن منانے آیا ہے جنوں صدقہ ملیا ہاتھ میرے مصطفیٰ دا صدقہ، وہ ہاتھ تھلے نہ رکھے، دوے ہاتھ بلند کر کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، سرکار کی آمد، سردار کی آمد، آقا کی آمد، داتا کی آمد، حضور کی آمد، سردار کی آمد، نعرہ
رسالت نعرہ رسالت اللہ نے امتی بنایا تو آمنہ کے لال کا بلا اللہ نے امتی بنایا تو آمنہ کے بول لو یار آمنہ کے میرے نبی وہ ہیں جب آئے جس جس نے خبر سنی آدم علیہ السلام نے خبر سنی تو کہا سرکار کی آمد مرحبا حضرت عیسیٰ نے خبر سنی تو کہا سرکار کی آمد مرحبا حضرت نوح نے خبر سنی تو کہا سرکار کی آمد مرحبا ہر بندے نے جس نے میرے مصطفیٰ کا ذکر سنا اس نے کہا سرکار کی آمد سرکار کی آمد اور کہتا نا اے باد صبا اے باد صبا چل نعت سنا اے باد صبا چل نعت سنا سرکار کی آمد اے باد صبا چل نعت سنا سرکار کی آمد مرحبا پر نور فضا دیتی ہے صدا سرکار کی آمد اے باد صبا چل نعت سنا سرکار کی آمد مرحبا پر نور فضا دیتی ہے صدا سرکار کی آمد مرحبا رضوان جنا حیران ہے کیوں رضوان جنا حیران ہے کیوں آتی ہے صدا غیب یہی ملکوت بلا پنڈال سجا سرکار کی آمد ایوب نقابت کرتے ہیں داؤد مناقب پڑھتے ہیں ایوب نقابت کرتے ہیں داؤد مناقب پڑھتے ہیں جبرائیل ذرا نعرہ تو لگا سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد ایک جانب ہیں گلمان کھڑے ایک جانب ہیں گلمان کھڑے ایک سمت کتارے حوروں کی ایک جانب ہیں گلمان کھڑے ایک سمت کتارے حوروں کی سرے عرش اولا ایک شور اٹھا سرکار کی آمد سرکار کی آمد سرکار کی آمد اور جب عرش سے فرش تک آنے کا سرکار ارادہ کر بیٹھے جب عرش سے فرش تک آنے کا سرکار ارادہ کر بیٹھے درتی نے کہا ہے بخت میرا سرکار کی آمد جب عرش سے فرش تک آنے کا ارادہ سرکار کر بیٹھے تو درتی نے کہا ہے بخت میرا سرکار کی آمد اللہ رب العزت کا بے پایا احسان اور مالک کا لاکھ اور کروڑ بار شکر کہ جس مالک کی توفیق سے آج ہم نگور گاؤں میں ضلع سیالکوٹ میں ہم لوگ جمع ہوئے ہیں. میں نے ایک نقطہ سنانا ہے, اگر وہ نقطہ آپ کے سینے تک اتر گیا تو میرے یہاں آنے کا مقصد حل ہو جائے گا. ایک نقطہ سنانا ہے, ہم سارے ایک رستے کی طرف متلاشی ہیں, ایک منزل کی طرف گامزن ہیں, اور وہ منزل ہے ایمان. میں بھی گامزن ہوں, نماز پڑھتے ہیں کس لیے؟ اللہ ہمیں ایمان دے. روزہ رکھتے ہیں کس لیے؟ اللہ ہمیں. زکوٰۃ دیتے ہیں کس لیے؟ اللہ ہمیں. حج ادا کرتے ہیں کس لیے؟ اللہ ہمیں. دو رستے ہیں, آج لوگ دو رستوں پر چلتے ہیں. کچھ لوگ ہیں جو ایمان کے متلاشی ہیں لیکن عقل کے رستے پر چلتے ہیں, وہ ہر وقت گمراہ رہتے ہیں. کچھ بندے ہیں جو ایمان کے رستے کے متلاشی ہیں, ایمان کی منزل کی طرف جاتے ہیں, وہ عشق پر چلتے ہیں. ایمان کے باب میں جو عقل مند ہے وہ ہمیشہ فیل ہوتا ہے, جو عاشق مزاج ہیں وہ ہر وقت کامیاب ہوتے ہیں. لیلہ اور مجنو کا واقعہ سنا ہے, لیلہ اور مجنو کا واقعہ سنا ہے کہ لیلہ جب صحت یاب ہوئی نا, اس نے اپنی صحت یابی کی خیرات تقسیم کی. لیلہ نے اپنی صحت یابی کی خیرات تقسیم کی. جب باری آئی نا مجنو کی, لیلہ نے سب کو عطا کیا,
لیکن لیلا نے مجنو کا کاسا توڑ دیا. لیلا نے سب کو خیرات دی لیکن لیلا نے مجنو کا کاسا توڑ دیا. مجنو خوشی سے ناچنے لگا. کسی نے سوال کیا مجنو خوشی سے ناچتا ہے؟ لیلا نے تو تیرا کاسا ٹھکرا دیا ہے. مجنو کہتا ہے میں اس لیے نہیں ناچتا کہ لیلا نے میرا کاسا توڑ دیا ہے. کہتا ہے میں ناچتا اس لیے ہوں شکر ہے آج اس کے کھاتے میں تو آیا. لیلا نے کاسا توڑا تو مجنو کہتا ہے ناچتا اس لیے ہوں شکر ہے اس کے کھاتے میں تو آیا. لوگ میلاد کی دلیل مانگتے ہیں، لوگ محبت مصطفیٰ کی دلیل مانگتے ہیں، ہم دلیل دیں گے. علماء بہت دیتے ہیں، دلائل بڑے ہیں. لوگ اس طرح لیلا اور مجنو کا واقعہ، لیلا نے کاسا توڑ دیا، مجنو خوشی سے ناچتا ہے اور شکر اس کے کھاتے میں تو آیا. ہم مصطفیٰ کا ذکر سن کر اور سنا کر اس لیے ناچتے ہیں اور شکر ہے ان کے کھاتے میں تو. ہم تو اس لیے ناچتے ہیں، اس لیے جھوم جھوم کر لبیک یا رسول اللہ کی صدائیں لگاتے ہیں. اور یار اور کچھ ہو یا نہ ہو، اور کچھ ہو یا نہ ہو، جب قبر میں اتارا جائے آقا کہے فرشتوں چھوڑ دو یہ تو میرا غلام ہے. اور کچھ ہو یا نہ ہو، اور کچھ ہو یا نہ ہو، فرشتے کہیں چھوڑ دو یہ تو میرا بول یار غلام آیا ہے. ہم تو یہ غلامی کا جو پٹا ہے، مصطفیٰ کی غلامی کا پٹا ہے، اسے مضبوط کر رہے ہیں. لوگ دلیلیں مانگتے ہیں، ذات مصطفیٰ کی باری آئے لوگ دلیل مانگتے ہیں. یار تیرے ایمان پر مجھے شک آتا ہے، تیرے بیٹے کی پیدائش آئے تو دلیل نہیں مانگتا، تیرے بیٹے کی برتھ ڈے آئے تو دلیل نہیں مانگتا، یار تیرے بیٹے کا ولیمہ آئے تو دلیل نہیں مانگتا، مصطفیٰ کی ولادت پر تو دلیل مانگتا ہے. اس کا مطلب ہے ابھی محبت مصطفیٰ تیرے سینے میں داخل، محبت مصطفیٰ تیرے سینے میں داخل ہے. بیٹے کی باری دلیل نہیں مانگتا، ولیمے کی باری دلیل نہیں مانگتا، یوم پاکستان آ جائے دلیل نہیں مانگتا، محبت مصطفیٰ پر دلیل مانگتا ہے. اس کا مطلب ہے ابھی سینہ ایمان سے، سینہ ایمان سے. بات ہے عقل اور عشق کی. آپ نے زلیخا کا واقعہ سنا ہوگا کہ زلیخا نے یوسف علیہ السلام کا چہرہ دیکھا، دیکھ کر فدا ہو گئی. زلیخا نے چہرہ یوسف دیکھا، دیکھ کر فدا ہو گئی. اب زلیخا نے حسن یار دیکھا تھا، دیکھ کر فدا ہو گئی. اب وزیروں اور مشیروں کی بیویاں تانا دیتی، کہتی زلیخا جو کل ہمارا غلام تھا، زلیخا جو کل ہمارا غلام تھا تو اسے اپنا دل دے بیٹھی. زلیخا نے نا مشورہ کیا کسی عشق والے سے، اے عشق والے بتا میں ان لوگوں کے تانوں کا کروں تو کروں کیا. عشق والا کہتا ہے زلیخا جو حسن یار تو نے دیکھا زلیخا انہیں بھی دکھا دے. یوسف علیہ السلام، اللہ نے ایسا حسن دیا، ایسا کمال دیا کہ جو یوسف علیہ السلام کے چہرے کی طرف دیکھتا تو دیکھ کر فدا ہو جاتا. یوسف وہ ہے، یوسف وہ ہے جن کا چہرہ دیکھ کر زنان مصر اپنے ہاتھ کاٹ ڈالتی ہیں. اور یار یوسف وہ ہے جن کا چہرہ دیکھ کر زنان مصر اپنے ہاتھ کاٹ ڈالتی ہیں. اور ایک ہستی ایسی ہے جس کی انگلی کو دیکھ کر اور چاند دو ٹکڑے ہو جاتا ہے، اس بندے کو محمد عربی کہتے ہیں. نعرہ رسالت زندہ باد، عظمت و شان مصطفیٰ کریم، عظمت و شان مصطفیٰ کریم. کیوں نہیں بولنے پہ بولو؟ ہاں اچھا تواڈے پیو ماں پیو دا نام لینا بولو، تواڈے ماں پیو سلامت رہن، بولو زندہ باد. عظمت و شان مصطفیٰ کریم، جن کا چہرہ دیکھ کر
زنانِ مصر ہاتھ کاٹ ڈالتی ہیں اور میرے محمد وہ ہیں اور جن کی انگلی کا اشارہ دیکھ کر چاند بھی دو ٹکڑے ہو جائے۔ زلیخا یوسف علیہ السلام پر فدا ہو گئی۔ بات عقل اور عشق کی سنانی ہے اس لیے مثالیں دے رہا ہوں، پھر بات مصطفیٰ کی سناؤں گا اور مصطفیٰ کی صحابہ کی سناؤں گا۔ زلیخا نے منت اللہ سماجت کی، کہا یا سرکار آپ ذرا عورتوں کے آگے سے گزریں، یہ تانا دیتی ہیں کیونکہ یہ عقل والی ہیں، انہوں نے آپ کا چہرہ نہیں دیکھا، یہ تانا دیتی ہیں۔ جس طرح آج لوگ ہیں میلاد مصطفیٰ پر دلیل مانگتے ہیں وہ عقل والے ہیں، جس طرح زنان مصر نے حسن یوسف نہیں تھا دیکھا تو بول دی تختی دھنی تھی، جب دیکھا یوسف علیہ السلام کا حسن تو زبانیں بند ہو گئی۔ زلیخا نے منت اللہ سماجت کی، کہا سرکار اپنے چہرے سے نقاب کو ہٹائیں اور عورتوں کے آگے سے گزریں۔ اللہ کا قرآن لکھتا وَقَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ۔ یوسف علیہ السلام آگے سے گزرنے لگے، آگے سے جب گزرنے لگے نا چہرے سے نقاب ہٹایا، اللہ کا قرآن لکھتا وَقَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا إِنْ هَذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ۔ یوسف علیہ السلام کا حسن دیکھا، سیب کہیں دور جا گرے، کہتی ہیں خدا کی عزت کی قسم جو پہلے کہتی تھی یہ ہمارا غلام ہے، جو پہلے کہتی تھی یہ ہمارا پردہ ہے، کہتی ہیں خدا کی عزت کی قسم یہ کوئی بشر نہیں بلکہ خدا کا بھیجا ہوا فرشتہ، اور کوئی مثل نہیں ڈولن دی، اور کوئی مثل نہیں ڈولن دی، اے چپ کر مہر علی ایتھا جا نہیں بولن۔ کوئی مثل نہیں ڈولن دی، اے چپ کر مہر علی ایتھا جا نہیں بولن دی۔ وہ جا کون سی جا ہے؟ وہ جا وہ ہے جن کا نام سن کر آدم بھی سر جھکا دیتے ہیں۔ وہ جا کون سی ہے؟ جن کا نام سن کر عیسیٰ بھی سر جھکا دیتے ہیں۔ وہ جا کون سی ہے؟ جن کا نام سن کر حضرت نوح بھی سر جھکا دیتے ہیں۔ وہ ساتھ ہے تو میرے نبی کی ذات ہے، وہ ساتھ ہے تو آمینہ کے لال کی ذات ہے، وہ ساتھ ہے تو پیکر حسن و جمال آمینہ کے لال حضرت محمد مصطفیٰ۔ اے چپ کر مہر علی ایتھا جا نہیں بول یار، ایتھا جا نہیں۔ دوسرا بارہ پہلی لائن، بات ہے عقل کی اور عشق کی، عقل والا دلیل مانگتا ہے اور عاشق مزاج مصطفیٰ کا نام سن کر دلیل نہیں مانگتا، وہ کہتا یا سرکار آپ کا نام آ گیا ہے، میری جان بھی حاضر ہے، میرا مال بھی حاضر ہے، میری اولاد بھی حاضر ہے۔ اور جو عقل والا بندہ ہے وہ کہتا ہے یا رسول اللہ مال لے لیں ٹائم لے لیں لیکن جان کی قربانی میں دے سکتا۔ عقل والا بندہ کہتا ہے سرکار جان میری قیمتی ہے، اور عشق والا بندہ کہتا ہے سرکار کائنات کی ہر شے سے بڑھ کر اگر کوئی قیمتی ذات ہے تو وہ سرکار آپ کی ذات۔ حضرت عمر فاروق مصطفیٰ نے ہاتھ پکڑا، کہا عمر مجھ سے کتنی محبت کرتے ہو؟ حضرت عمر کہتے ہیں یا سرکار آپ سے محبت کرتا ہوں لیکن سرکار اپنی جان سے بڑھ کر میں ابھی آپ سے محبت نہیں کرتا۔ حضرت عمر کیا کہتے ہیں؟ سرکار اپنی جان سے بڑھ کر آپ سے محبت۔ سرکار کہتے ہیں عمر ابھی تیرا ایمان سلامت، ابھی تیرا ایمان کامل ہے، ابھی تیرا ایمان سلامت ہے۔ سرکار کہتے ہیں اے عمر ایمان سلامت تب ہوگا جب تو مجھ محمد سے اور کائنات کی ہر شے سے پڑھ کر مجھ سے محبت کرے گا۔ اب اللہ کا قرآن ہے سیقول السفہاء من الناس ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا قل للہ المشرق والمغرب یہدی من یشاء الی صراط مستقیم۔ مسلمانوں کا نا
پہلا قبلہ تھا بیت المقدس، جسے آج ہم مسجد اقصا کے نام سے جانتے ہیں۔ مسلمانوں کا پہلا قبلہ تھا بیت المقدس، جسے آج ہم مسجد جو آج یہودیوں کے قبضے میں ہے۔ مسلمانوں کا پہلا قبلہ تھا، آقا نماز یوں پڑھاتے، کعبہ سامنے ہوتا اور بیت المقدس کی طرف رخ کر کے صحابہ نماز پڑھتے۔ کعبہ بھی سامنے ہوتا اور بیت المقدس بھی سامنے ہوتا، صحابہ اپنی نماز ادا کرتے۔ اب آپ لوگ بڑے عقل مند ہیں، بڑے ذی شعور ہیں، میں مصطفیٰ کی آل سامنے آپ کے بیٹھا ہوں، اگر میں آپ کو کہوں کہ یار کعبہ چھوڑ دو اور دوسری طرف منہ کر کے نماز پڑھو، آپ کی بات مانیں گے؟ بول لو یار، کیوں میں مصطفیٰ کا خون نہیں ہوں؟ بول لو یار، جواب چاہتا ہوں، میں مصطفیٰ کا خون ہوں؟ لیکن آپ کہیں گے شاہ صاحب خون رسول ہیں، لیکن رسول اللہ نے کہا ہے کہ سجدہ کعبہ کی طرف کرنا ہے، اس لیے ہم غیر کعبہ کو سجدہ کر سکتے؟ بول لو یار، کر سکتے؟ اب نقطہ یہ سنانا تھا آپ لوگ، میں دلیل دوں، میں فتویٰ بھی دوں، خون رسول ہونے کے بعد بھی آپ میرے فتوے کو مانتے؟ میری بات کو پہچانتے؟ نہیں۔ آپ کہیں گے شاہ جی آپ کے نانا نے فرمایا ہے کہ سجدہ کعبے کو کرنا ہے۔ اب صحابہ آپ کے آباؤ اجداد کی ساری وفاداریاں کعبہ کے ساتھ ہیں، اس لیے کوئی فتویٰ لاکھ دے دے آپ کعبہ سے چہرے کو بدلتے، کعبہ سے مکھڑے کو بدلتے۔ صحابہ جب حالت کفر میں تھے نا تو بھی کعبے کی طرف عبادات کرتے تھے، جب مسلمان ہوئے کعبہ سامنے ہوتا اور بیت المقدس بھی سامنے ہوتا، صحابہ نماز پڑھتے۔ سنانا یہ تھا، اللہ کہتا ہے اب ہجرت مدینہ ہوئی، آقا نہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ گئے۔ اب ہوا یہ، پہلے مکہ میں کعبہ سامنے ہوتا، بیت المقدس سامنے ہوتا، صحابہ کعبہ کی طرف بھی چہرہ کرتے، بیت المقدس کی طرف بھی چہرہ کرتے۔ جب ہجرت مدینہ ہوئی، کعبہ ایک طرف، بیت المقدس ایک طرف، کعبہ ایک طرف، بیت المقدس ایک طرف، اللہ کا دس یقول الصفاء من الناس ما واللهم عن قبلتهم التي كانوا عليها عن قریب۔ اے بے وقوف لوگ، یہ کہیں گے کہ آپ نے اپنا قبلہ کیوں بدلا؟ اللہ کہتا ہے الا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه۔ لوگ کہیں گے آپ نے اپنا قبلہ کیوں بدلا؟ اللہ کہتا ہے اب ایک طرف کعبہ ہے، ایک طرف چہرہ مصطفیٰ ہے، ایک طرف کعبہ ہے، ایک طرف چہرہ مصطفیٰ ہے، ایک طرف کعبہ ہے، ایک طرف دعا کا مکھڑا ہے، ایک طرف کعبہ ہے، ایک طرف فنیل کی زلفے ہیں، ایک طرف کعبہ ہے، ایک طرف یاسین کا چہرہ ہے، ایک طرف کعبہ ہے، ایک طرف وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین ہے۔ اللہ کہتا ہے میں نے قبلہ اس لیے بدلا، میں یہ جاننا چاہتا تھا الا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه۔ اللہ کہتا ہے میں یہ جاننا چاہتا تھا کہ کون ہے جو میرے رسول کو مانتا ہے اور کون ہے جو کعبہ کو مانتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، جو میرے رسول کو مانتا ہے، بہت خوب، بہت خوب، اور کون ہے جو کعبہ کو مانتا ہے۔ اب صحابہ ساری زندگی کعبہ کی طرف عبادات کرتے ہیں، آقا کہتے ہیں صحابہ کعبہ کو چھوڑو اور بیت المقدس کی طرف چہرہ کرو، اللہ کہتا ہے الا لنعلم من يتبع الرسول، میں یہ جاننا چاہتا تھا کہ کون ہے، کون ہے جو کعبہ کو مانتا ہے اور کون ہے جو میرے مصطفیٰ کو مانتا ہے۔ کون ہے جو کعبہ کو مانتا ہے اور کون ہے جو میرے مصطفیٰ کو مانتا ہے؟ خدا کی عزت کی قسم، اگر ابو بکر صدیق کعبہ کو مانتے اور مصطفیٰ کو نہ جانتے، اگر عمر فاروق کعبہ کو مانتے مصطفیٰ کو نہ جانتے، اگر عثمان غنی کعبہ کو مانتے مصطفیٰ کو نہ جانتے، تو نہ کعبہ ملتا
نہ کعبے کا خدا ملتا نہ ذات مصطفیٰ ملتے. صحابہ نے کعبہ چھوڑا, کعبہ بھی مل گیا, ذات مصطفیٰ بھی مل گئی اور ذات خدا بھی مل گئی. اب آقا نا مدینہ میں 17 ماہ مصطفیٰ نے نا بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھائی. لوگ میلاد کی دلیل مانگتے ہیں, عقل کے پیمانے پر مصطفیٰ کو تولتے ہیں. ایمان کے باب میں عقل مندی کا پیمانہ اور ہے, دنیا کے باب میں عقل مندی کا پیمانہ اور ہے. ایمان کے باب میں عقل مندی کا پیمانہ یہ ہے کہ اگر عقل عمل مصطفیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہو جائے, اگر عقل عمل مصطفیٰ کے سامنے مطیع ہو جائے, اگر عقل عمل مصطفیٰ کے سامنے فرما بردار ہو جائے تو وہ بندہ کائنات کا سب سے بڑا عقل مند ہے. عمل مصطفیٰ کے سامنے کھڑی ہو جائے وہ بندہ کائنات کا سب سے بدترین انسان ہے. ایمان کے باب میں اگر آپ عقل سے کام لیں گے تو یہ بات مجھ سے لکھوا لیں, آپ کبھی بھی ایمان کی میراث کو نہیں ہو. اگر مصطفیٰ کا نام آ جائے, آپ دلائل مانگے, مصطفیٰ کے ذکر کی باری آئے دلائل مانگے, یہ بات ذہن میں رکھنا, اس بندے سے الجھنا نہیں ہے. کیونکہ اللہ فرماتا ہے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, جب جاہل متھے لگ جائیں, جب جاہل اسے سامنا ہو جائے, وہاں دلائل نہیں وہاں سلام کیا جاتا ہے. وہاں کیا کیا جاتا ہے؟ اس لیے جب مصطفیٰ کا نام آئے تو دلیل نہیں مانگنی, جب سرکار کا نام آئے تو اپنا سر بھی جھکا دینا ہے, اپنی آنکھیں بھی جھکا دینی ہے, اپنا مال بھی جھکا دینا ہے, اپنی اولاد بھی جھکا دینی ہے, بلکہ کائنات کی ہر شے مصطفیٰ کے نام پر قربان کر دینا. مصطفیٰ کے نام پر ایک دفعہ نعرہ لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. لوگ دلیل مانگتے ہیں, لوگ دلیل مانگتے ہیں, لوگ میلاد پر دلیل مانگتے ہیں, دلیل مانگتے ہیں, لوگ دلیل مانگتے ہیں. یار دلیل دلیل مانگتے ہو, لوگ عقل کے پیمانے پر مصطفیٰ کو تولتے ہیں جو کسی کی عقل میں آ سکتے نہیں, لوگ عقل کے پیمانے پر ذات مصطفیٰ کو تولتے ہیں جو کسی کی عقل کے پیمانے پر آ سکتے نہیں. اے قدر نبی دا, قدر نبی دا, اے کی جانن, اے دنیا دار کمینے, قدر نبی دا, اے کی جانن دنیا دار کمینے, اے قدر نبی دا, اے جانن والے سو کے وچ مدینے. دنیا دار کمینے تے قدر نبی دا جانن والے سونگے وچ قدر نبی دا. جو دلیل مانگے نا اس کے لیے یہی شعر ہے, قدر نبی دا ایک ہی جانن اور دنیا دار کمینے, قدر نبی دا جانن والے اور سونگے وچ مدینے. عقل کہتی ہے, لوگ کہتے ہیں دلیل لاؤ, عقل کہتی ہے کہ جو بات سامنے ہو ہم اسے مانتے ہیں. خدا ہے, بول لیا خدا سامنے ہے, سامنے تو نہیں خدا ہے, لیکن کس نے بتایا؟ عقل نے نہیں. عقل کہتی ہے میں انسان ہوں, ہاتھ سے علم حاصل کرتا ہوں, زبان سے علم حاصل کرتا ہوں, ناک سے علم حاصل کرتا ہوں, آنکھ سے علم حاصل کرتا ہوں, کان سے علم حاصل کرتا ہوں. لوگ ذات مصطفیٰ کو عقل پر تولتے ہیں جو کسی کی عقل میں آ سکتے, کسی کی عقل میں آ سکتے. اب انسان کے علم حاصل کرنے کے یہ ذرائع ہیں. میں نے ہاتھ سے پوچھا, اے ہاتھ تو بتا, خدا ہے. ہاتھ کہتا ہے میں نے کبھی خدا کو دیکھا نہیں. میں نے زبان سے پوچھا, زبان تو بتا, خدا ہے. زبان کہتی ہے میں نے کبھی خدا کو چکھا نہیں. میں نے ناک سے پوچھا, ناک تو بتا, خدا ہے. ناک کہتا ہے میں نے کبھی خدا کو سونگا نہیں. میں نے کان سے پوچھا, کان تو بتا, خدا ہے. کان کہتا ہے میں نے کبھی خدا کو سنا نہیں. میں نے آنکھ سے پوچھا, آنکھ تو بتا, خدا ہے. آنکھ کہتی ہے میں نے کبھی خدا کو دیکھا نہیں. پھر میں نے دھیان مدینے کی طرف کیا, پھر میں نے توجہ رسول اللہ کی طرف کی. میں نے کہا سرکار آپ بتائیں خدا ہے؟ مصطفیٰ نے کہا ہاں وہ خدا ہے.
بتائیں کیا اور ملا کیا مدینے سے، خدا گواہ ہے ملا خود خدا مدینے. اللہ ستارہ مانا مصطفیٰ نے نا نماز پڑھائی بیت المقدس کی طرف منہ کر کے. مصطفیٰ کا دل تھا کہ ہمارا قبلہ کعبۃ اللہ ہو جائے. سترہ ماہ قلب اثر پر بوجھ رہا. دوسرا پارا گھر جا کے کھولنا ہے، ترجمے سے پڑھنا ہے، اور میری اس بات کا آپ نے لطف لینا ہے. وضو کرنا ہے، نماز پڑھنی ہے، ترجمے والا قرآن لینا ہے، قرآن کھول کر یہ آیت پڑھنی ہے، آقا نماز میں نماز میں آقا نماز میں آقا نماز ادا کر رہے ہیں، دو رکعتیں پڑھائی ہیں. اللہ کا قرآن لکھتا قد نرا تقلب وجهك في السماء، قد نرا تقلب وجهك في السماء. اے حبیب ہم آپ کا بار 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 چہرہ اٹھنا آسمان کی طرف، اے حبیب ہم دیکھ رہے ہیں. یہ چھوٹی بات نہیں ہے. اللہ نے نہ آدم علیہ السلام کے لیے فرمایا، اللہ نے نہ موسیٰ کلیم اللہ کے لیے فرمایا، اللہ نے نہ عیسیٰ روح اللہ کے لیے فرمایا. اتنا بڑا جملہ، اتنا بڑا جملہ اللہ قرآن میں کہتا ہے، اے حبیب تیرا بار بار چہرہ اٹھنا آسمان کی طرف ہم دیکھ رہے ہیں. ہم آپ کو جگانا چاہتا ہوں. ہم یہ کون کہتا ہے؟ میں نہیں، آپ نہیں، کل کائنات کا مالک کہتا ہے، حبیب تیرا بار بار بہت دعا کا مکھڑا ہم دیکھ رہے ہیں. آقا دل میں التجا کرتے، باری تعالیٰ ہمارا قبلہ کعبہ اللہ کر دے، بیت المقدس سے ہٹا دے. اللہ کہتا ہے ہم کعبہ کو مانتے ہیں، کعبہ کی وجہ سے نہیں بلکہ ذات مصطفیٰ کی. ہم کعبہ کو کعبہ مانتے ہیں مگر کعبہ کو کعبہ مانتے ہیں مگر کعبہ کو کعبہ مانتے ہیں مگر اللہ کہتا ہے فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. اے حبیب جس طرف دل ہے، اے حبیب تو مشرق کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. اے حبیب تو مغرب کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. اے حبیب تو شمال کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. اے حبیب تو جنوب کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں.